السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل۔ بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ویورز۔ ہم روزانہ کی بنیاد پر آپ کی خدمت میں ایک نئے بلوچی لباس پیش کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر ساتھ والے بیل آئیکان کو دبائیے تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والے ویڈیو بروقت مل سکے۔ چلیے سٹارٹ کرتے ہیں، آج کے ڈریس کی جانب چلے۔ آج کا ہمارا پنک کلر کا بہت ہی زبردست جوڑا، بہت خوبصورت عمدہ کڑھائی اس کی گئی ہے، بہت ہی اعلیٰ نظر آ رہا ہے۔ اس کی لک بہت ہی پسندیدہ لک ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اور آپ کے فیملی ممبرز میں سب کو پسند آنے والا ایک جوڑا ہے۔ اور یہ پنک کلر عموماً یہ شادی بیاہ وغیرہ میں پہننے کے لیے بہت ہی موزون رہتا ہے، اور خصوصاً کسی کو آپ اسے گفٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اور یہ پنک کلر جو ہے بہت لائٹ اور بہت ہی عمدہ دکھائی دیتا ہے، اور پہننے والے کو چار چاند لگا دیتا ہے۔ ویورز، ہم روزانہ کے ایک ویڈیو کے ساتھ ساتھ ایک سکھانے والی ویڈیو، کشیدہ کاری سکھانے والے ایک ویڈیو اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا ویڈیو آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا۔ پسند آنے پر لائک کے بٹن دبائیں، شیئر کریں، اور ہمارے ساتھ رہنے کے لیے سبسکرائب کے بٹن کو دبائیں۔ ملتے ہیں اگلے ایک ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔